औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको तमाम परेशानियों से निजात दे, आपकी हर मुश्किल हल फरमा दे, और आपकी जितनी बीमारियाँ हैं उनसे अल्लाह ताला आपको शिफ़ा अता फ़रमाए और सेहत कामिला अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन आज की जो वीडियो है वो इस्तग़फ़ार की जो है मिरेकलस स्टोरी है, वो आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि बहुत सारे बहन भाई जो है डिप्रेस्ड हैं और काफ़ी ज़्यादा मैंने कमेंट्स रीड किए हैं, उसमें बता रहे हैं कि हम इतनी देर से इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, 1 साल से कर रहे हैं या कुछ महीनों से कर रहे हैं, तो हमें कामयाबी अभी तक नहीं मिली। और बहुत सारे मेरे बहन भाई ऐसे हैं जो बता भी रहे हैं कि हमारे कुछ मसाइल हल हो गए, कुछ रह गए, और बहुत इससे ज़्यादा हैं जो बताते हैं कि हमारे मसाइल हल हो गए। और काफ़ी ज़्यादा मैंने स्टोरीज़ आपके साथ शेयर भी की हैं। तो अभी कुछ बहन भाइयों का ये था कि मैं अभी वजीफ़ा ही बता रही थी, तो उनका कहना था कि आप ना हमारे साथ जो है ना इस्तग़फ़ार के और दुरूद पाक के जो है ना मौजज़ाती स्टोरीज़ वो ज़रूर शेयर करते रहा करें, ताकि हमें मज़ीद मोटिवेशन मिलती रहे। तो इस तरह फिर मैंने आज तो यूट्यूब से ही एक स्टोरी ली है, जो एक बहन ने भी शेयर की है। इससे पहले जो है ना वो एक दफ़ा मैंने बहुत पहले सुनी थी, तो रिसेंटली अभी मैंने जो है ना एक बहन के चैनल पे जो ये इस्तग़फ़ार की स्टोरी है, मिरेकलस स्टोरी है, वो सुनी है उनकी, क्योंकि वो भी जो है ना दुरूद पाक और इस्तग़फ़ार की जो है ना मोटिवेशन देती हैं और अज़कार इसके बताती हैं, और आप लोगों के साथ जो है ना इसके जो है ना मिरेकलस स्टोरीज़ वो भी शेयर करती हैं। तो मैंने सोचा कि मैं भी अपनी ऑडियंस के साथ जो है ना, मुझे जो उनकी स्टोरी थी सुन के जो है ना बहुत खुशी भी महसूस हुई और मेरे जो है ना रोंगटे भी खड़े हो गए। तो मैंने कहा कि आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ, ताकि आप लोगों को मज़ीद मोटिवेशन मिले और आपको यकीन आए कि वाकई ही ऐसे होता है। और सब मानते भी हैं, लेकिन सिर्फ आपको यकीन कामिल करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो स्टोरी है वो एक शख्स की है, ऐसे शख्स की जो सऊदी अरेबिया में रहते थे। तो वो बताते हैं कि उनके वालिद साहब जो ना जो उस वक्त के जो थे बहुत ही अमीर तरीन आदमी थे, लेकिन बताते हैं कि उन्होंने अपनी सारी औलाद को यानी कि इस तरह किया था कि वो अपने बल बोते पे जो काम करें और अपना कुछ बनाएं। सिर्फ उन्होंने ये नहीं किया कि वो वालिद की प्रॉपर्टी से ही जो है ना खाते पीते रहें और ख़ुद ना कमाएं, यानी कि उन्होंने अपनी औलादों को जितना जितना जो कुछ देना था वो दे के कहा था कि आगे से आप खुद इस पे मेहनत करो और कमाओ। तो कहते हैं, वो बताते हैं कि वो एक सरकारी नौकरी करते थे, तो उनको जो है उससे एक माकूल जो रकम मिल जाती थी, तो उससे उनका गुजारा चल रहा था और बहुत अच्छा चल रहा था। और बाकी जो कहते हैं बहन भाई वो भी अपना चला रहे थे। तो फिर इतने में कहते हैं कि वालिद साहब की जो है ना वो डेथ हो जाती है, तो उनके जो ना अपने विरासत में जो बच्चों के लिए ख़जाना छोड़ा था वो काफ़ी ही ज़्यादा था, बहुत ज़्यादा था। और वो कहते हैं जो एक मेरे हिस्से में जो आया था वो लाखों रियाल जो थे ना मेरे हिस्से में आए, और जो आप अंदाज़ा करें कि वो पाकिस्तान के तो जो ना करोड़ों बन जाते हैं। तो कहते जब वो मुझे इतनी माकूल रकम जो मिली लाखों रियाल थी, तो हमारी तो खुशी की कोई इंतहा ना रही कि हम अपने वालिद की जो डेथ थी उसको भी भूल गए। तो बताते हैं कि फिर हमने कहते बहुत ज़्यादा ख़र्च भी खुला किया, खुशियाँ भी मनाई, घर भी ख़रीदे, और कुछ जो पैसे बच गए वो पास भी रख ले। ये नहीं सोचा उन्होंने कि इससे कोई हम मज़ीद कोई कारोबार करें। वो कहते हैं कि मेरे एक दोस्त ने मशवरा दिया कि आपके पास कोई अगर पैसे वगैरह हैं तो आप इस तरह करें, उसको मार्केट के शेयर में ना उसको लगाएं। मार्केट के शेयर में लगाएंगे कि उसमें आपका पैसा जो ना लगेगा तो डबल होके मिलता, कुछ इस तरह का है। तो उन्होंने 1-2 दफ़ा लगाया, तो कहते हैं उनको जो जितनी रकम उन्होंने लगाई थी उससे डबल होके उन्हें मिल गई। तो फिर कहते इसी तरह जो ना इसके बाद कहते हैं मुझ में लालच ज़्यादा आ गया, तो कहते हैं जितने पैसे मेरे पड़े हुए थे वो लाखों रियाल जो बचे हुए थे, तो वो मैंने सारे के सारे जो है ना वो मार्केट शेयर में लगा दिए। तो इस दफ़ा क्या करना हुआ कि जो मार्केट में जब शेयर किया उन्होंने लगाया, तो वो उस दफ़ा सारे पैसे ही डूब गए, सब के डूबे, और काफ़ी ज़्यादा लोग जो थे उनको मसले भी बने। कुछ तो जो है हाँ यानी कि कुछ ने खुदकुशी कर ली या फिर उनकी डेथ हो गई, कुछ इस तरह हो गया, कोई पेशेंट बन गए, इस तरह के। तो मुझे भी जो ना मसला बन गया था, मैं काफ़ी दिन हॉस्पिटल रहा। तो जब मैं वापस घर में आया तो मैं बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार था, क्योंकि अल्लाह ताला ने इतनी ज़्यादा दौलत दी थी, और जो दी थी उसकी वो मैंने अपने लालच की वजह से गंवा बैठा, उसको अच्छी तरह मैंने यूटिलाइज़ नहीं किया, उसको बग़ैर मेहनत के लगा छोड़ा। हालांकि मेहनत कहीं करते लगाते तो इससे नुकसान ऐसे ना होता।
تو وہ لالچ میں آ کے اس طرح کیا، تو کہہ رہے میں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے ہیرو بنا دیا تھا میں زیرو پہ ہو گیا، تو میں ہر وقت اپنے کمرے میں بند رہتا، صرف کہتے میری وائف آتی وہ مجھے کھانا دے جاتی تھی اور چلی جاتی تھی، اور میں باہر نکلتا ہی نہیں تھا۔ تو اسی طرح کہتے کہ دن جو میری بیگم نے کیا کیا کہ مجھے جب دیکھا تنہائی میں کہ میں کچھ تھوڑا سٹیبل لگ رہا ہوں، تو میری بیگم نے اس طرح کیا، قرآن پاک وہ لے آئیں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ کیوں نہیں آپ اپنی ڈپریشن کا حل جو ہے نا وہ قرآن پاک سے تلاش کرتے، قرآن پاک میں تو ہر چیز کا حل ہے اور مومنوں کے لیے شفا بھی ہے، تو آپ قرآن پاک کو پڑھیں، اس سے اپنے ڈپریشن کا علاج کریں۔ قرآن پاک کے کلام میں اتنا زیادہ اثر ہے، اتنا ذہنی سکون ہے، اتنا دلی سکون ہے کہ بندہ ہر چیز بھول جاتا ہے جب دل سے تلاوت اس کی کرتا ہے اور ترجمے کے ساتھ پڑھتا ہے۔ تو کہتے جب میری یہ بیگم نے یہ بات کہی تو مجھے وہ بہت ہی دل سے لگی، تو میں نے کیا کیا، کہتے میں نے قرآن پاک کو نا پڑھنا شروع کر دیا ترجمے کے ساتھ۔ کہتے پڑھتے پڑھتے میں ترجمے جب سورہ نوح تک میں پہنچتا ہوں، ترجمہ پڑھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ آپ استغفار کرو۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے خطاب کیا تھا نا کہ جب ان پر عذاب نازل ہوا تھا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ آپ استغفار کرو تاکہ میں آپ کو معاف کر دوں، آپ پر بارشیں برساؤں گا، رحمتیں برساؤں گا، اولاد سے نوازوں گا، چشمے دوں گا، باغات دوں گا، آپ کی مشکلات دور کروں گا۔ تو کہتے میں نا یہاں پہ آ کے نہ رک گیا، تو اس دن سے پھر میں نے کہتے جب یہ یقین کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں جو فرما رہے ہیں تو یہ ہمیں کرنا چاہیے، مجھے یہ کرنا چاہیے، میں کیوں نہیں کر رہا کہ میرے ڈپریشن کا علاج بھی اسی میں ہے۔ وہ دن کیا، اس کے بعد کہتے میں نے استغفار جو ہے نا اپنے کمرے میں بیٹھ کے نہ کرنا شروع کر دیا، ٹھیک ہے، اور میں نے کہتے بہت ہی تعداد میں کیا اور اتنا زیادہ استغفار کیا کہ پھر کبھی کوئی دن ایسا خالی نہیں کیا کہ جس دن میں نے استغفار نہ کیا ہو۔ تو کہتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ 1 سال جو میں نے لگاتار استغفار کیا ہے، تو کچھ ہی ابھی مہینے کیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے آہستہ آہستہ جو ہے نا میرے دن پھیرنے شروع کر دیے۔ دن پھیرنے جب اللہ تعالیٰ نے اسباب پیدا کرنے شروع کر دیے، میرا ڈپریشن بھی کم ہو گیا اور جو رزق کے سے دروازے وہ پھر سے کھلنا شروع ہو گئے، جیسے بند ہوئے تھے ویسے ہی پھر کھلنا شروع ہو گئے، اور 1 سال کے اندر کہتے اللہ تعالیٰ نے اس طرح مجھے رزق عطا کیا، اس طرح مجھے اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا فراوانی کی، رزق کی، دولت کی، کہ جتنا میرا پیسہ ڈوب گیا تھا نا اس مارکیٹ شیئر میں، اس سے کوئی 4 گنا اللہ تعالیٰ نے مجھے زیادہ کر کے دیا، کہ جب میں نے اپنے گناہوں کی معافی مانگی، اپنی غلطیوں کی معافی مانگی، اللہ کے نزدیک ہوا، اللہ کو پکارا، اپنے معاملات اللہ پہ چھوڑ دیے، اللہ کو صرف میں نے یاد کیا اور معافی مانگی اور اس معافی پہ قائم میں رہا، اور اس کے ساتھ جتنے میرے سے اسباب ہو سکے وہ میں نے کیے، تو معاملات اللہ پہ چھوڑ دیے کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں رہا تھا، وہ مالک تو وہ ہے، میں نے اسی سے مانگا، تو جیسے میرے پاس سے پیسہ بھاگ گیا تھا ویسے ہی اس سے 4 گنا لوٹ کے میرے پاس آیا۔ تو کہتے اتنی اس طرح یعنی کہ استغفار نے جو میری زندگی تھی نا، وہ میری قسمت جو بری ہو گئی تھی وہ اللہ تعالیٰ نے اچھی قسمت میں بدل دی۔ تو یہ کس کی وجہ سے ہوا؟ استغفار کی وجہ سے۔ اتنی زیادہ موٹیویشن ملی یہ جب میں نے بھی ویڈیو سنی کہ ماشاءاللہ کہ کس طرح یعنی کہ ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ، اور یہ کافی زیادہ پرانی سٹوری ہے، تو پرانی تو کبھی بھی نہیں وہ رہتی، کیونکہ یہ دیکھیے استغفار ہے، اللہ کو تعالیٰ کو یاد کرنا ہے۔ آپ خود ناظرین قرآن پاک کھولیں، سورہ نوح کا ترجمہ پڑھیں، سورہ ہود کا ترجمہ پڑھیں، سورہ انفال کا ترجمہ پڑھیں، آپ کو خود آئیڈیا ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کیا فرما رہے ہیں۔ تو جو اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں اس میں کسی چیز کی جو نا کمی بھی نہیں ہے، نہ کوئی شک کی گنجائش ہے، نہ کسی طرح کا اور کوئی شبہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کامل یقین کے ساتھ آپ لوگ بھی کریں، انشاءاللہ ضرور آپ لوگوں کو بھی کامیابی ملے گی۔ تو ناظرین استغفار ہی ایسی چیز ہے جب آپ ہر طرف سے ہار جاتے ہیں، ہر طرف آپ کو بند راستے نظر آتے ہیں، کوئی آپ کا ساتھ نہیں دیتا، پیسے کی ضرورت ہے لیکن آپ جو ہے نا مایوس ہو چکے ہیں، ڈپریشن میں چلے گئے ہیں، بیماریاں ہیں، کوئی سہارا نہیں ہے، تو پلیز استغفار کی طرف آ جائیں، استغفار کریں، انشاءاللہ آپ کی جو دنوں میں جو ہے نا وہ زندگی بدلنا شروع ہو جائے گی۔ لیکن اس کے ساتھ یہ کہ آپ کی توبہ جو ہے نا وہ پکی ہو، نیک کام کرنا شروع کر دیں، جو چیز آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کو ملے وہ بانٹنی شروع کر دیں، استغفار کریں اور وہ چیز جو چاہتے ہیں آپ کے پاس ہے بانٹنی شروع کر دیں، جتنی بھی آپ کے پاس ہے اس کا آپ کے پاس 100 روپے آنا تو 10 روپے بانٹنا شروع کر دو، ٹھیک ہے، آپ کا کم نہیں ہوگا، میں گارنٹی سے آپ کو کہتی ہوں کہ وہ جو 10 آپ کو ہے نا، آپ نے 10 خرچ کیے ہیں نا وہ آپ کو 100 بن کے ملیں گے انشاءاللہ۔
تو دیکھیں آپ کے 100 روپے آپ کے پاس تھا، 90 روپے رہ گئے، تو جو 10 اللہ کی راہ میں آپ نے خرچ کیے ہیں، آپ نے دینا شروع کیا ہے، وہ آپ کو 100 مزید ملیں گے، تو آپ کے پاس 190 ہو گئے، تو آپ کو کسی چیز کی کمی تو نہیں آئی۔ اور یہ جو تجارت ہے نا، اللہ تعالیٰ سے کریں، رزق چاہیے، دولت چاہیے، جو بھی آپ کو چاہیے وہ چیز بانٹنے شروع کر دیں۔ خوشیاں چاہتے ہیں نا تو خوشیاں بانٹنا شروع کر دیں، مسکراہٹ اپنے چہرے پہ چاہتے ہیں نا، مسکراہٹ کو بانٹنا شروع کر دیں۔ نفرتیں ختم کرنا چاہتے ہیں، اپنے دل سے نفرت ختم کر دیں۔ خوف ختم کرنا چاہتے ہیں، اپنے دل سے خوف ختم کر دیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو معاف کر دیں، آپ دوسروں کو معاف کر دیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں، آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دو۔ آپ چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کھائے، آپ دوسروں پر رحم کھاؤ۔ یہی کلیہ ہے، یہی استغفار کرنے کی جو ہے نا عملی صورت بھی ہے، اور درود پاک بھی۔ آپ درود پاک بھی جو ہے نا ناظرین 313 مرتبہ ڈیلی پڑھیں، اور 7000 استغفار کریں۔ اگر 7 نہیں کر سکتے تو اپنی مرضی سے 1000 2000 3000 5000 7000 جتنا بھی آپ ایزیلی کر سکتے ہیں، بس کنسسٹنٹ رہیں، ریگولر رہیں، اور توجہ کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ کریں۔ انشاءاللہ آپ سب کے ساتھ بھی معجزات ہوں گے استغفار کے، درود پاک کے۔ بس آپ جو ہے نا یقین کامل کے ساتھ کریں، خوشیاں بانٹیں، دوسروں کو معاف کر دیں، معافی مانگ لیں، اور نفرت حسد دل سے نکال دیں، اور استغفار کریں۔ انشاءاللہ آپ کے گمان سے بڑھ کر آپ کو ملے گا۔ تو ناظرین، امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریے گا، یہ ایک صدقہ جاریہ ہے۔ جو نئے بہن بھائی ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کر لیں، تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔